साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो की 40वीं बरसी आज मनाई जा रही है। शहीद भुट्टो को 1979 में आज ही के दिन रावलपिंडी में फांसी दी गई। जुल्फिकार अली भुट्टो ने 30 नवंबर 1967 को पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी, रोटी, कपड़ा और मकान का नारा लगाया, मुल्क को मुतफक्का आइन दिया, भारत से शिमला मुआहिदा करके पायदार अमन की बुनियाद रखी। जनरल जियाउल हक के दौर में 4 अप्रैल को शहीद भुट्टो को तख्ते-ए-दार पर लटका दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता साल जुल्फिकार अली भुट्टो के ट्रायल को गैर मुनसिफाना करार दिया। साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो की 40वीं बरसी पीपल्स पार्टी आज गढ़ी खुदा बख्श में पावर शो करेगी। मुल्क भर से कारकुनों की आमद का सिलसिला जारी, जलसे की तैयारियां मुकम्मल। जलसागाह पार्टी परचमों और बैनर से सज गया। बड़ी स्क्रीन और वॉक थ्रू गेट से नस्ब, महकमा सेहत समेत मुख्तलिफ महकमों के कैंप भी लग गए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी समेत मरकजी और सूबाई कायदीन जलसे से खिताब करेंगे। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के मिशन को जारी रखेंगे। जमहूरियत अवामी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे। पाकिस्तान को शहीद भुट्टो के विजन के मुताबिक तरक्की याफ्ता, खुद मुख्तार और अवाम दोस्त मुल्क बनाएंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का जुल्फिकार अली भुट्टो की यौम शहादत पर अपना पैगाम। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की खिदमत, जिद्दोजहद और कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को खिराज अकीदत, कहा जुल्फिकार अली भुट्टो पाकिस्तान के पहले बराह रास्त मुंतखब वजीर आजम हुए। शहीद भुट्टो ने शिकस्त खुर्दा कौम को मायूसी की राख से नई जिंदगी दी। शहीद भुट्टो ने पाकिस्तान की मईशत, ज़राअत और सनत में इनकलाब बर्पा किया, मेहनत कश तबके को बाख्तियार बनाया और उन्हें उनके खूब दिलवाए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नई तारीख रकम मार्केट 1,20,000 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह को छू गई। इंडेक्स में 16,000 पॉइंट्स का बड़ा इजाफा रिकॉर्ड। गुज़िश्ता रोज 100 इंडेक्स 1131 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,18,938 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर बंद हुआ था। बड़ी अदालत में बड़े मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर। 9 मई के मुल्जिमान की जमानतें मनसूख करने के लिए दायर मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर। GHQ हमला केस के मुल्जिमान की जमानतों के खिलाफ पंजाब हुकूमत की अपीलों पर समाअत 7 अप्रैल को होगी। आलिया हमजा और खदीजा शाह समेत 20 मुल्जिमान की जमानत मनसूखी के लिए दायर अपीलों पर समाअत 8 अप्रैल को समाअत होगी। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच पंजाब हुकूमत की अपीलों पर समाअत करेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का प्राइवेट हज कोटे में कमी पर सख्त नोटिस। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फौरी इंक्वायरी का हुक्म दिया। 3 रुकनी कमेटी तश्कील, कमेटी के चेयरमैन सेक्रेटरी काबीना डिवीजन होंगे। दीगर अराकीन में चेयरमैन FBR और विफाकी सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान शामिल। कमेटी 3 रोज में जिम्मेदारों का तयन करेगी। वजारत मजहबी उमूर कमेटी से मुकम्मल ताउन की पाबंद होगी। अज़रबैजान के सदर इल्हाम एलियोव का 26 या 27 अप्रैल को दौरा पाकिस्तान मुतवक्के। मोटरवे M6, M9 और पेट्रोलियम सेक्टर में सरमायाकारी से मुतालिक अहम मुआहिदे मुतवक्के। मुआहिदों को हतमी शक्ल देने के लिए अज़रबैजान के वजीर मईशत मिकाइल 8 अप्रैल को इस्लामाबाद पहुंचेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी ताउन के फरोग़ के लिए यह दौरा अहम तस्वुर किया जा रहा है। बिजली की कीमतों में कमी का अमल शुरू। नेपरा ने कराची समेत मुल्क भर के लिए सहमाही और माहाना एडजस्टमेंट के तहत बिजली सस्ती कर दी। सहमाही एडजस्टमेंट के तहत फी यूनिट बिजली की कीमत में 1 रुपये 90 पैसे की कमी। जनवरी की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के तहत कराची के लिए फी यूनिट बिजली मजीद 3 रुपये 2 पैसे सस्ती हो गई। डिस्को सारिफिन के लिए फरवरी की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के तहत फी यूनिट बिजली की कीमत में 40 पैसे की कमी कर दी गई। सारिफिन को रिलीफ अप्रैल के बिजली बिलों में मुंतकिल किया जाएगा। सार्फिन के लिए मई का बिल कीमत में कमी के साथ आएगा। वफाकी वज़ीर तवानाई और वैसागारी ने खुशखबरी सुना दी। कहा कमर्शियल सार्फिन का जून में 71 रुपये रेट था, अब 62 रुपये 47 पैसे होगा। कमर्शियल सार्फिन के रेट में 12% कमी आई। 2 करोड़ सार्फिन के बिलों में तकरीबन बिजली की कीमतों में 48 से 56% कमी आई। बिजली की कीमतों में रिलीफ मुतवस्सित तबके के लिए बहुत बड़ी कमी है। IMF से रिलीफ नामुमकिन था। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने हिम्मत न हारी। नवाज शरीफ की रहनुमाई, आर्मी चीफ और दोस्त ममालिक की भरपूर मदद शामिल रही। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का समाजी राबते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम।
کہا پی ٹی آئی کی سیاست کا محور پاکستانی عوام نہیں بلکہ اقتدار ہے۔ الیکشن کے بعد پاکستان کو بے شمار مسائل کا سامنا تھا۔ قوم کو 15 روپے فی یونٹ بجلی دینے والا آج پابند سلاسل ہے۔ 40 روپے فی یونٹ بجلی دینے والے عیش و عشرت کر رہے ہیں۔ مشیر اطلاق خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی وفاقی حکومت پر کڑی تنقید، کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کا دوسرا جرم 150 روپے فی لیٹر پیٹرول تھا جسے 300 روپے پر پہنچایا گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں مزید 7% کمی آئی، اس کا کوئی فائدہ عوام تک نہیں پہنچ رہا۔ حکومت جعلی ریلیف دینے کے بجائے عوام کو اصلی ریلیف فراہم کرے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا دورہ بیلاروس، وزیر ٹرانسپورٹ سے ملاقات، دو طرفہ تعاون، زمینی رابطے، تجارت اور مواصلات کے فروغ پر تبادلہ خیال ہوا۔ عبدالعلیم خان نے بیلاروس کی اہم جغرافیائی حیثیت کو تجارتی لحاظ سے فائدہ مند قرار دے دیا۔ پاکستان میں موٹر ویز کے شعبے میں بیرونی سرمایہ کاری کی خواہش کا اظہار، کہا پاکستان اور بیلاروس شاہراہوں کے ذریعے تجارت کو فروغ دے سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی وزیر اعظم سے کیناز کا منصوبہ فوری بند کرنے کی اپیل، کہتے ہیں ہماری سپورٹ سے حکومت چل رہی ہے، پیپلز پارٹی کے بغیر حکومت گر جائے گی، اگر کیناز بنے تو حکومت سے اپنی سپورٹ واپس لے لیں گے، پیپلز پارٹی کبھی کینال نہیں بننے دے گی۔ ملک بھر سے غیر قانونی رہائش پذیر افغان مہاجرین کی واپسی جاری، غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو پنجاب سمیت اسلام آباد سے طورخم بارڈر لایا جا رہا ہے۔ طورخم بارڈر پر قانونی کارروائی کے بعد افغانستان ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ ڈی سی کے مطابق غیر ملکیوں کو فی الحال لنڈی کوتل ٹرانزٹ کیمپ میں رکھنے کی ضرورت نہیں، انخلا میں اضافہ ہو جائے تو لنڈی کوتل ٹرانزٹ کیمپ سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ جمہوری وطن پارٹی کے رہنما نوابزادہ گوہرام بگٹی گرفتار، ڈپٹی کمشنر ڈیرہ بگٹی نے نوابزادہ گوہرام بگٹی کی گرفتاری کے لیے 3 MPO کے تحت احکامات جاری کیے تھے۔ ایس ایس پی ڈیرہ بگٹی کے مطابق نوابزادہ گوہرام بگٹی کو 30 روز کے لیے جیل منتقل کیا جائے گا۔ نوابزادہ گوہرام بگٹی نے بلوچستان حکومت کے خلاف آج لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا۔ پشتو کے لیجنڈ مزاحیہ اداکار حیات خان المعروف میراوس انتقال کر گئے۔ میراوس طویل عرصے سے شوگر کی بیماری کے باعث سلیل تھے۔ میراوس نے پشتو مزاح، پیروڈی، شاعری اور گلوکاری کی دنیا میں 3 نسلوں تک حکمرانی کی۔ مرحوم میراوس خان کو مقبول مزاحیہ اداکاری پر پرائڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا نئے ٹیرف لگانے کا اعلان، آئی ایم ایف نے امریکی ٹیرف کو عالمی معیشت کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ سربراہ آئی ایم ایف کرسٹلینا جارجیوا نے کہا سست شرح نمو کے وقت امریکی ٹیرف عالمی معیشت کے لیے خطرہ ہے۔ امریکہ اپنے تجارتی شراکت داروں کے ساتھ تعاون کرے، ایسے اقدامات سے گریز کیا جائے جو عالمی معیشت کو مزید نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کینیڈا کا امریکہ پر جوابی وار، کینیڈا نے امریکی گاڑیوں کی درآمدات پر 25% ٹیرف عائد کرنے کا اعلان کر دیا۔ کینیڈین وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ٹرمپ کی تجارتی جنگ عالمی معیشت کو تباہ کر دے گی۔ یورپی یونین نے امریکی ٹیرف کو عالمی معیشت کے لیے بڑا دھچکا قرار دے دیا۔ یورپی یونین کا جوابی اقدامات کی تیاری کا بھی اعلان، چین نے امریکہ سے نئے ٹیرف کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ آئینی عدالت نے جنوبی کورین صدر یون سک کو عہدے سے ہٹا دیا۔ صدر یون سک یول کے مواخذے کی توثیق، جنوبی کوریا کی آئینی عدالت کے 8 ججوں نے متفقہ طور پر فیصلہ سنایا۔ جنوبی کوریا کی آئینی عدالت کے مطابق مارشل لاء کے اعلان اور فوج کو پارلیمنٹ بھیجنے سے آئین کی خلاف ورزی ہوئی۔ جنوبی کوریا میں 60 دن کے اندر نئے صدارتی انتخابات کرائے جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سوشل میڈیا ایپ ٹک ٹاک پر معاہدہ کرنے کے لیے پر امید، میڈیا سے گفتگو میں کہا ٹک ٹاک پر معاہدے کے بہت قریب ہیں، معاہدے کی منظوری سے چین کو ٹیرف میں ریلیف مل سکتا ہے۔ سوشل میڈیا ایپ ٹک ٹاک کو امریکہ میں پابندی سے بچنے کے لیے کل تک غیر چینی خریدار تلاش کرنا ہے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے صدر ایشین کرکٹ کونسل کا عہدہ سنبھال لیا، کہا ایشین کرکٹ کونسل کے صدر کے طور پر کام کرنا بڑا اعزاز ہے، ایشیا کرکٹ کا دل ہے، سب رکن بورڈز کے ساتھ مل کر کرکٹ کو مزید آگے لے جانے کی کوشش کروں گا، ایشیائی کرکٹ کو نئی بلندیوں تک پہنچائیں گے۔ محسن نقوی نے سری لنکا کرکٹ کے صدر شامی سلوا کے عہدے کا منصب سنبھالا۔
اور پاکستان سپر لیگ کا میلہ سجنے کو تیار، بڑے ایونٹ کے لیے تشہیری مہم کا بھرپور آغاز۔ گلبرگ مین بلیوارڈ اور لبرٹی مارکیٹ چوک پی ایس ایل ٹیموں کے ناموں سے سج گیا۔ دیو ہیکل پی ایس ایل ایکس بھی شائقین کی توجہ کا مرکز، شہریوں کی بڑی تعداد سجاوٹوں کے ساتھ تصویریں بناتی رہی۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کا آغاز 11 اپریل سے ہوگا۔